بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم تمام دوستوں کو, امید کرتے ہیں کہ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو, آج ہم آپ کو ایک نئی فارمنگ کی ٹرک کے بارے میں بتانے والے ہیں کہ ایک ہی کھیت میں آپ دو فصلیں یکے بعد دیگرے کیسے لے سکتے ہیں, جس میں آپ کا خرچہ بھی بالکل معقول ہوگا اور آپ اس سے جو ہے بینیفٹ بھی پورا اٹھا لیں گے. تو بغیر دیر کیے ہم اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں. تو سب سے پہلے, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آتا رہے. تو دوستو, آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ یہ شملہ کی فصل ہے جو ہم نے کاشت کی تھی اگست ستمبر میں. پوری سردی بھی اس سے ہم نے فروٹنگ لی ہے. اس کے اوپر یہ میڈیم ٹنل تھا, یہ سٹک والا, یہ آپ دیکھ رہے ہیں. آپ کو شملہ کے فصل اب بالکل ڈیڈ ہونے کے قریب ہے. ہم نے اس کی اچھی سے تڑائی کروا کے, پکنگ کروا کے, تو پھر ہم نے اس کو جو ہے نا اندر روٹا چلا دینا ہے, ہینڈ والا چھوٹا روٹا ویٹر چلائیں گے, اس کی صفائی کریں گے. اور یہ جو سٹک تھی نا, یہ ہم نے ایز اٹ از چھوڑ کے انہی کے اوپر جو ہے نا نیٹ بچھا کے تو ہم نے کریلا لگا دیا تھا. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کریلے کی فسٹ پکنگ ہو چکی ہے. یہ تقریباً ہم نے آج کہہ لیں کہ یہ مئی کا مہینہ ہے, تو مئی تک ہم نے یہ شملہ کی کراپ بھی چلائی ہے اور ایک مہینہ سوا مہینہ ہو گیا ہم نے یہ نا کریلے کی فصل لگا دی تھی. تو اب ماشاءاللہ نیٹ کے اوپر کریلا جو ہے نا آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھیل گیا ہے اور ماشاءاللہ فروٹنگ بھی اس میں اچھی ہے اور فسٹ پکنگ ہم اس میں سے کر چکے ہیں. ماشاءاللہ ریٹ بھی بہت اچھا ہے. تو یہ ایک فارمنگ کے لحاظ سے آئیڈیا ہے تمام ذمہ دار دوستوں کے لیے, جو بھی ٹنل فارمنگ یا ویجیٹیبل کے گروورز ہیں ان کے لیے. فردر اس کے متعلق کوئی بھی انفارمیشن آپ کو چاہیے تو آپ ہماری بایو میں ہمارے نمبر موجود ہیں, تو آپ وہاں پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. اور اپنے بھائی کو دیں اجازت. جزاک اللہ, اللہ حافظ.